ویلکم ٹو دا تھرڈ اوپینین خواتین و حضرات، آج ہم ایسے موقع پہ یہ بات کر رہے ہیں جب انڈیا پاکستان میں نیو ایئر کی تقریبات تقریباً سیلیبریٹ ہو چکی ہیں یا کہیں نہ کہیں پروسیس میں ہیں، تو اس حوالے سے ہماری طرف سے آپ کو نیا سال مبارک ہو، اور ہر سال کی طرح ہم امید رکھتے ہیں کہ اس سال بھی ممکن ہے کہ بر صغیر کی جو سچویشن ہے اس میں کوئی بہتری کی، کوئی اچھی خبریں، کوئی امید کی خبریں ہوں، کوئی روشنی کی خبریں ہوں، تو اس امید کے ساتھ ہم بھی اس سال کا آغاز کرتے ہیں. لیکن اس حوالے سے بات کرنے سے پہلے میں تھوڑا سا جس سال کو ہم الوداع کہہ رہے ہیں اس کے حوالے سے کچھ باتیں ایسی ہیں جن پہ ہم بار بار بات بھی کر چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ سال کے خاتمے سے پہلے ان پہ مزید بات کرنے کی گنجائش موجود ہے، اس پہ بھی میں بات کروں گا. لیکن اس سے پہلے ایک بات وہ ضروری جو کرنے کی ہے کہ آج پاکستان میں یہ اعلان کیا گیا ہے کہ او آئی سی کا ایک ہنگامی اجلاس جو ہے وہ بلایا جائے گا. او آئی سی از دی آرگنائزیشن آف اسلامک کنٹریز کی ایک آرگنائزیشن ہے جو کہ مسلمان کمیونٹیز یا اسلامک ممالک جو ہیں ان پہ مشتمل ہے، اور جس کے وقتاً فقتاً اجلاس ہوتے رہتے ہیں، ہنگامی بھی اور معمول کے بھی. اور یہ اعلان اس لیے کیا گیا کہ او آئی سی کا ہنگامی اجلاس کیا جائے گا جس کا واحد ایجنڈا جو ہے وہ کشمیر ہوگا. اب اس میں جو ہے وہ دو تین کی ورڈز ہیں، تو چونکہ یہ نیو ایئر کے ساتھ کوئی میل نہیں کھاتا، لیکن یہ چونکہ نیو ایئر کے عین جو ہے وہ موقع پہ یہ اناؤنسمنٹ ہوئی ہے، تو اس حوالے سے میں تھوڑی سی اس پہ اس لیے بات کرنا چاہتا ہوں کہ اس میں جو کی ورڈز ہیں وہ ایک ہے ہنگامی اجلاس. ہنگامی جو ہے اس کے قریب قریب انگریزی میں آپ ایمرجنسی کہہ سکتے ہیں یا فوری یا اس طرح کی، جس میں کوئی چیز فوری نوعیت کی ہو، تو یہ ہنگامی اجلاس ہے. اور ہو کشمیر میں رہا ہے، اور کس بات پہ ہو رہا ہے؟ جو 4 اگست 2019 میں جو وہاں پہ جو مودی صاحب نے یا انڈین پارلیمنٹ نے جو قانون سازی کی ہے اس کے بارے میں یہ ہنگامی اجلاس ہو رہا ہے. ہو کب رہا ہے؟ اپریل 2020 میں. تو اس لیے یہ دو تین جو اس میں امپارٹنٹ چیزیں تھیں وہ میں دیکھنا چاہتا تھا کہ ایک تو یہ ہنگامی والی بات تو اس میں مجھے نظر اس لیے نہیں آتی کہ اپریل میں ابھی 4 پورے مہینے جو ہیں وہ باقی ہیں. دوسرا یہ ہے کہ یہ جو کام ہوا اگست 2019 میں جو بھارتی پارلیمنٹ نے کیا یا پرائم منسٹر مودی صاحب نے کیا، اس پہ اگر ہنگامی والی کوئی بات تھی یا کوئی ایسی ایمرجنسی کی سچویشن تھی، تو یہ اگست کے بعد، اگر اگست میں نہیں ہو سکتا تھا تو ستمبر میں، اکتوبر میں، نومبر میں، دسمبر میں، یا ایون چلو جنوری میں ہی کہہ لیں اگر اس کے اندر کسی طرح کی کوئی سنجیدگی والی بات یا ایمرجنسی والی بات ہوتی. یہ جو ہیں اس طرح کے انسیڈنٹ ہیں جن کو میں کہتا ہوں کہ انسلٹنگ، اور ٹوٹلی انسلٹنگ فار دا پیپل آف کشمیر، چونکہ اس کا ایجنڈا صرف کشمیر ہے. ہوا کیا ہے؟ ہم سب جانتے ہیں کہ پاکستان نے پوری ٹرائی کی سنس اگست، کسی نہ کسی طریقے سے بظاہر ٹرائی، اندر سے میں نہیں مانتا کہ اس میں ٹرائی والی کوئی بات تھی، لیکن بظاہر اخبارات کی حد تک انہوں نے یہ بیان دیے کہ ہم او آئی سی کا اجلاس بلانا چاہتے ہیں، جس پہ بار بار یہ بات سامنے آئی کہ سعودی عربیہ سمیت کچھ دوسرے جو اسلامی ممالک ہیں وہ اس کے حق میں نہیں ہیں. اس لیے اس بات پہ اسپیسیفکلی جو کشمیر کو لے کے، تو اس پہ ہنگامی اجلاس کی نہ تو کوئی گنجائش ہے اور نہ کوئی اس کی اجازت دے سکتا ہے. چنانچہ تمام بیانات کے باوجود، سارے دعووں کے باوجود، اس طرح کا کوئی اجلاس ہو نہیں سکا. تو ابھی ریسنٹلی ایک جو ایک سربراہی اجلاس ہو رہا تھا جس میں ترکی، ملائیشیا کے صدور تھے، اور اس میں جو ہے وہ پاکستان کو بھی انوائٹ کیا گیا تھا جس میں پاکستان نے شرکت نہیں کی، تو اس کو لے کے پاکستان میں اور دیگر اسلامک جو سرکلز ہیں اس میں یہ ڈیبیٹ چل رہا تھا کہ پاکستان نے اس اجلاس میں شرکت سعودی عرب کے دباؤ کی وجہ سے نہیں کی، حالانکہ اس اجلاس کے ایجنڈے میں جو ہے وہ کشمیر کو شامل کیا جا سکتا تھا اور ڈسکس کیا جا سکتا تھا. جو اس بات کا اظہار تھا جو پاکستان کے انٹرنل حلقوں میں، کہ وہاں پہ نہ تو کوئی کشمیر کے حوالے سے کسی طریقے سے کوئی سنجیدہ ہے، نہ کشمیر کے حوالے سے کوئی کسی طرح کی فردر نیگوسیشن کے لیے کوئی تیار ہے، اور نہ یہ ان کے لیے اب کوئی ایسا مسئلہ ہے
جس کو بنیاد بنا کے تو وہ اپنی پالیسی سازی کر سکیں یا مستقبل کے کسی منصوبے کو ترتیب دے سکیں. تو یہ تاثر جب عوام میں بہت زیادہ ہو گیا کہ ان کو زبردستی جو ہے وہ اس اجلاس سے روک دیا گیا. خود اجلاس میں جو شرکا تھے, جو ہیڈ آف دی اسٹیٹس تھے, انہوں نے بھی اس طرح کی کھلے عام بات کی ہے کہ سعودی عرب نے پاکستان کو دھمکی دی کہ اگر آپ نے اجلاس میں شرکت کی تو ہم آپ کے جو لیبر فورس ہے سعودی عرب کے اندر اس کو باہر نکال دیں گے, آپ کو جو قرض ہم نے دیا ہوا ہے آپ کے فارن آف جو اس کرنسی کو بوسٹ اپ کرنے کے لیے زر مبادلہ کو, اس کو واپس لے لیں گے وغیرہ وغیرہ, جو ایک روایتی قسم کا دباؤ اور دھمکیاں ہوتی ہیں. اگر وہ دھمکیاں نہیں بھی تھیں لیکن پاکستان میں ایک بڑے سرکل کے اندر اب یہ چیزیں حقیقت بن کے سامنے آ گئی کہ خواہ کوئی بھی سچویشن ہو, اصل بات یہ ہے کہ پاکستان حسب سابق گزشتہ 70 سال سے مسئلہ کشمیر کو لے کے ایک خاص قسم کی گیم پلے کر رہا ہے جس میں وہ اس کو اپنے مفادات کے حوالے سے آگے لے اگر لے جانا بھی چاہتا ہے تو صرف اپنے مفادات کے حوالے سے لے جانا چاہتا ہے. تو چنانچہ یہ جو ملائیشیا اور ترکی وغیرہ کے حوالے سے ایک نیا بلاک بن رہا ہے جو کہ بنیادی طور پہ او آئی سی جس کی میں نے بات کی, آرگنائزیشن آف اسلامک کنٹریز کے سامنے ایک پیرالل فورس بننے کی پوٹینشیل رکھتا تھا, اس کو چونکہ پاکستان کو اس میں نہیں شامل ہونے دیا گیا اور اس کی وجہ سے پاکستان کو جو لوگوں کی مذمت اور ایک طرح کے ری ایکشن کا سامنا کرنا پڑا, اس حوالے سے اس کو نیوٹرلائز کرنے کے لیے انہوں نے یہ ایب ایک ہنگامی اجلاس اور اس کی ڈیٹ بھی دے دی, جس میں نہ کوئی ہنگامی والی بات ہے اور نہ ڈیٹ اتنے نزدیک ہے کہ اس وقت تک اب 4 مہینے میں سچویشن کیا ہو چکی ہوگی, خود پاکستان کے اندر کیا سچویشن ہوگی, اور جو پاکستان میں بڑے بڑے سیاسی پنڈت یہ پیشن گوئیوں کر رہے ہیں کہ یہ حکومت ہی نہیں رہے گی, ان ساری چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے اس خبر کو صرف اس طریقے سے دیکھا جا سکتا ہے کہ یہ وہی روایتی قسم کی خبروں کا ایک تسلسل ہے. تو اس حوالے سے میں اس کو تھوڑا سا یہ کرنا چاہتا تھا, لیکن فار دا ریکرڈ لیٹس کیپ اٹ دیئر, لیٹس واچ اٹ, تاکہ ہم لوگ بھی جو بار بار ان چیزوں پہ ان ایشوز پہ بات کرتے ہیں, یہ مسئلے اٹھاتے ہیں اور بار بار عوام کے سامنے رکھتے ہیں کہ حکمران طبقات کی جو انٹینشنز ہیں آپ کے موسٹ ارجنٹ اور امپارٹنٹ ایشوز کو لے کے وہ ٹوٹلی ڈفرینٹ ہیں اور وہ جو آپ کو شو کر رہے ہیں وہ ٹوٹلی ڈفرینٹ ہیں, اسپیسیفکلی ود ریفرنس ٹو کشمیر ایشو. اور اس حوالے سے میں نے اس کو کیوں شروع میں انسلٹنگ کہا ہے کہ اس کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کے حکمران یہ سمجھتے ہیں کہ کشمیر کے لوگ انتہائی بیوقوف, اب اس سے زیادہ بڑا لفظ میں یوز نہیں کر سکتا چونکہ اٹ ول بی مور انسلٹنگ, لیکن انتہائی بیوقوف جس کو آپ کہتے ہیں نا, ہائٹ آف دی اسٹوپیڈیٹی پہ بیٹھے ہوئے ہیں, جن کو پتہ ہی نہیں چل رہا ہے کہ دنیا کدھر ہے, کس کا کیا مقصد ہے, کس کی کیا پالیسی ہے. تو آپ کوئی اس طرح کا جناب بیان دے دیں جس میں کہ اس کو آپ ہنگامے بھی کہیں اور اس میں 4 مہینے کا وقت بھی ہو, اور اس طرح کی کوئی بھی پالیسی سٹیٹمنٹ دے دیں اور اس کو نہ کوئی یاد رکھتا ہے, نہ واپس آپ سے پوچھتا ہے, اور نہ اس حوالے سے اس پہ ریکڈ پہ اس کو دوبارہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہے کہ پہلے آپ نے کیا کہا تھا. حالانکہ پیش کرنے کا بھی فائدہ کوئی نہیں چونکہ ریکڈ پہ اب پاکستان میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایوری سنگل ڈے ایک نیا ریکڈ بن رہا ہے, پرانا ریکڈ ٹوٹ رہا ہے. جو بات کل آن ویڈیو سوشل میڈیا پہ کیمرے کے سامنے حکمران طبقات کہتے ہیں, دوسرے دن اس سے سراسر جو ہے وہ انکار کر دیتے ہیں. تو اس حوالے سے میں واپس جاتا ہوں فار دی ایئر 2019 ریویو, جو ہم پہلے بھی کر چکے ہیں, لیکن ظاہر ہے انڈین سب کانٹیننٹ کے پورے طول و عرض پہ ہم بات کرتے ہیں, تو اس حوالے سے اتنے کمپلیکس قسم کے ایشوز ہوتے ہیں, بڑی بڑی خبریں ہوتی ہیں جن میں سے کئی چیزیں جو رہ جاتی ہیں. تو لاسٹ ٹائم جو ہم نے بات کی تھی اس میں ایک چیز جو پوری رہ گئی تھی وہ اس کا پاکستان چیپٹر تھا, کہ پاکستان کے حوالے سے کسی خبر پہ بھی ہم کوئی تبصرہ اس لیے نہیں کر سکے کہ اس دفعہ 2019 کی جو بڑی بڑی خبریں جو ہیں وہ بر صغیر کے سیاسی افق پہ یا ایون اکنامک اور سوشل افق پہ بھی چھائی رہی ہیں, وہ زیادہ تر خبریں جو ہیں وہ انڈیا کی طرف سے تھی, جو نریندر مودی صاحب کی قیادت میں بی جے پی کی حکومت کے ڈراسٹک قسم کے اقدامات وہ اتنے ہنگامہ خیز تھے اور ان میں اتنا جوش تھا اور ان کے اندر اتنی فورس تھی کہ اس کی وجہ سے صرف بر صغیر کیا پوری دنیا کا فوکس جو ہے اور بڑے بڑے اخبارات اور نیوز چینلز اور اس طرح کے نیوز آؤٹ لیٹس جو ہیں ان کا زیادہ تر فوکس جو ہے وہ وہیں پہ رہا ہے. اس حوالے سے
شروع دن سے لے کے میں نے کہا تھا کہ جو پلوامہ انسیڈنٹ ہو گیا یا اس کے بعد انڈیا پاکستان کے درمیان جو بارڈر ٹینشن اینڈ بیک اینڈ فورس جو دعوے کہ ہم نے F-16 گرا دیا یا ہم نے فلاں مار دیا پٹھان کوٹ کا اس سے لے کے اس کے بعد یہ جو بابری مسجد والا ایشو تھا وہ آ گیا، اس کے بعد کرتارپور والا جو بہت ہی امپارٹنٹ اینڈ ویری کیچی قسم کا ایشو تھا وہ آ گیا، اس سے پہلے جو ہے وہ کشمیر میں جو 370 اور 35 والا ایشو تھا، تو یہ سارے جو ہے اتنے بڑے بڑے ایشوز تھے جن کا انفیکٹ بر صغیر کی پالیٹکس پہ اور بر صغیر کی پولیٹیکل فیوچر پہ بڑے امپارٹنٹ قسم کے امپیکٹ جو ہیں وہ ہمیں نظر آ رہے تھے، اس حوالے سے ہم نے ان چیزوں پہ جو ہے وہ بات کی۔ اس میں ایک چیز جو بڑی امپارٹنٹ ہے اور ابھی تک کرنٹ چل رہی ہے اس پہ بھی ہم نے بات کی اور ابھی بھی چل رہی ہے ایز وی اسپیک، اور موسٹ پروبیبلی اٹ وڈ بی ون آف دی ایشو جو کہ آنے والی سال میں جو ہے وہ کافی عرصے تک چل سکتا ہے، یہ ڈپینڈ کرتا ہے آن دی گورنمنٹس اور ڈیسیجن میکرس اینڈ پیپل ہو آر میکنگ ڈیسیجن ان دیئر کنٹری۔ تو اس میں امپارٹنٹ چیز یہ ہے کہ یہ جو اس وقت بحث چھڑ رہی ہے اس کے ہندو مسلمان کے درمیان ایک مسئلہ پیدا کیا جا رہا ہے، انفارچونیٹلی چونکہ جو ہماری نسل ہے ہمارے زمانے کے لوگ ہیں ہم یہ سمجھتے تھے کہ یہ مسئلہ جو ہے یہ 1947 میں اپنی اگلیسٹ فارم جو ہے اس میں ابھر کے سامنے آیا تھا اور ریزالو ہو گیا تھا، اس کے بعد اس کو دوبارہ جو ہے وہ کسی طریقے سے اٹھانے یا ریزالو کرنے کی ضرورت نہیں تھی، چونکہ اس سے زیادہ آپ کسی مسئلے کو حل کرنے کے لیے کیا کر سکتے ہیں۔ پارٹیشن جو ہے وہ ایک بہت ہی ڈراسٹک قسم کا کسی حوالے سے آپ اس کو دیکھ لیں ایک ایکشن تھا، جو کہ ظاہر ہے اس کے پیچھے جو فلاسفی تھی یا جو نظریہ تھا وہ یہ تھا کہ یہ ہندو اور مسلمان اکٹھے نہیں رہ سکتے تو ان کو ایک دوسرے سے الگ کر کے تو ایسی ارینجمنٹ کے اندر لایا جائے کہ جس میں یہ مسئلہ ختم ہو جائے۔ اب بعض اوقات اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں ان کے پیچھے ممکن ہے کچھ لوگوں کی گڈ انٹینشن بھی ہوتی ہیں، نیک خواہشات بھی ہوتی ہیں، کچھ لوگ جو ہے اس پہ پازیٹیولی بھی سوچتے ہیں، یہ بات نہیں کہ ہر آدمی نیگیٹیولی ہوتا ہے، ممکن ہے کچھ لوگوں نے مخلصی سے وہ اس نتیجے پہ پہنچے ہوں کہ ہندو اور مسلمان کے درمیان اگر کوئی انریسٹ ہے یا ناچاکی ہے یا کوئی اس طرح کا اختلاف ہے تو اس کا حل پارٹیشن ہے، ممکن ہے وہ کچھ لوگ اپنی سادگی کی وجہ سے اس نتیجے پہ پہنچ گئے ہوں، کچھ لوگوں کی مس کیلکولیشنز اور کچھ لوگ ان فیکٹ جو ہے وہ بیڈ انٹینشن کی وجہ سے بھی اس چیز پہ جو ہے انہوں نے اتفاق کیا ہو، لیکن یہ جو حال تھا وہ ہمارے جو بڑے بزرگ لوگ تھے انہوں نے پیش کیا، اس میں کسی ایک کام یا میں کسی ایک کامیت یا کسی ایک مذہب کی بات نہیں کر رہا، ظاہر ہے کہ اس حل کو پیش کرنے میں اس حل کو ایکسیپٹ کرنے میں اور پھر اس حل کو امپلیمنٹ کرنے میں ہماری بڑے بڑے لوگ جو تاریخ کی ٹاورنگ پرسنالٹیز ہیں اور ایون لارجر دین لائف پرسنالٹیز ہیں انہوں نے بڑا رول پیدا کیا اور انہوں نے ایک طرح کی کنسنٹ دی تو تب یہ کام ہوا۔ اب بزرگوں کے احترام میں ہم یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے جو ڈیسیجن کیے وہ درست بھی ہوئے ہوں گے، لیکن اس کے باوجود ہمارا یہ حق بنتا ہے کہ اس میں جو چیزیں ہم سمجھتے ہیں کہ قابل تنقید ہیں اور نئی نسل کو اس تنقید کے ساتھ وہ چیزیں پہنچائی جائیں تاکہ ان کو ایک یک طرفہ خبر کے بجائے اس تنقید اور کریٹک کے ساتھ وہ خبر ملے تو وہ پھر اپنا ڈیسیجن کریں کہ بھائی یہ خیال درست تھا یا غلط تھا۔ تو اس حوالے سے جس نتیجے پہ یہ لوگ پہنچے انہوں نے کہا ہم نے پارٹیشن کر دی، یہ مسئلے کا حل ہے، مسئلہ ختم ہو جائے گا، تو مسئلہ ختم ہو جانا چاہیے تھا۔ میری ہمبل قسم کی کیلکولیشن یہ ہے کہ مسئلہ ختم نہیں ہوا بلکہ 100 times یہ اور زیادہ خراب ہوا اور اس میں گریویٹی آئی جتنی پہلے نہیں تھی، پہلے یہ اتنا سیریس نہیں تھا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب یہ حل پیش کیا گیا کہ پارٹیشن از دی اونلی سلوشن اور اس کو پریکٹیکلی امپلیمنٹ کرنے کے لیے جو ایکشن کیے گئے اس کے نتیجے میں ہندو اور مسلمان کے درمیان جو رفٹ پیدا ہوئی، جو نفرت کی ایک خلیج حائل ہوئی، وہ جو ہے اس سے پہلے سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا اور اگر یہ کام ہوتا تو سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا۔ اس کی میں آپ کو دو چیزیں بتاتا ہوں۔ اس کا ایک تو یہ تھا کہ ظاہر ہے کہ یہ ہم سب جانتے ہیں اور جو لوگ پاکستان بنا رہے تھے جن کو لیڈ جو ہے قائد اعظم محمد علی جناح صاحب کر رہے تھے، تو جناح صاحب اتنے شروٹ قسم کے اور اتنے جو ہے وہ
انٹیلیجنٹ قسم کے لائر ہونے کے باوجود کیا وہ یہ نہیں سمجھتے تھے کہ بر صغیر کے سارے مسلمان میرے ساتھ پاکستان نہیں جائیں گے؟ آبویسلی سم آف دیم ول اسٹے دیئر. تو جب سم آف دیم ول اسٹے دیئر تو ہو مینی ول اسٹے دیئر. تو یہ بالکل جب پارٹیشن کا آخری خد و خال طے ہو رہا تھا تو ہر بندے کو پتہ چل گیا تھا کہ چلو بنگال اور پنجاب تو تقسیم ہوگا, جو آبادی جو ہے وہ ٹرانسفر ہوگی, جو ہے باقی ہندوستان سے کتنے لوگ جائیں گے, تو جائیں گے تو کیوں جائیں گے اور جا کے کیا کریں گے اور کہاں بسیں گے, اور یہ ساری چیزیں اوپن ہو گئی تھی اگر کسی نے اس پہ دھیان دیا تو. کیا یہ بات کھل کر سامنے نہیں آ گئی تھی کہ ہندوستان کی تقسیم کے بعد ممکن ہے سارے مسئلے حل ہو رہے ہوں لیکن مسلمانوں کا مسئلہ حل نہیں ہوتا؟ چونکہ مسلمانوں کا مسئلہ صرف یہ نہیں ہے کہ وہ ہندوستان میں جو ہے وہ ہندوؤں کے ساتھ مل کر نہیں رہ سکتے, ان کے اور بہت سارے مسئلوں کا ایک پورا مجموعہ ہے جو سارے ملا جلا کے تو ان کے اندر ایک طرح کی ایک ایسی نفسیاتی ساخت پیدا کرتے ہیں جس کے ساتھ ڈیل کرنے کا کسی کے پاس کوئی طریقہ نہیں. لیکن اگر جناح صاحب نے اس کو بھی اگنور کر دیا کہ ٹھیک ہے اب ان کا جو حال ہو ہم کچھ لوگوں کو لے کے جا رہے ہیں, جہاں سے اصل بات پیدا ہوئی, تو وہ جو لوگ واپس وہاں پہ رہ گئے تھے ظاہر ہے کہ ان کی سچویشن میں پہلے کی نسبت ایک بہت بڑی 90 ڈگری کی چینج آپ کہہ سکتے ہیں کہ آئی, جس کی وجہ سے ہندوستان کے اندر بھی ان کو اس نظر سے دیکھنے کے بجائے جس سے پہلے دیکھا جاتا تھا اب ایک نئی اور مشکوک نظر سے دیکھا جانے لگا. اور دوسرا یہ ہے کہ ان کا اپنا جو سوسائٹی سے کٹ کے رہنے کا اور الگ رہ کے اپنے الگ جو ہے خوابوں کی دنیا میں رہنے کے جو رجحان مغلوں کے دور سے پیدا ہو چکے تھے, ان میں مزید جو ہے وہ ایک بہت ہی بنیادی قسم کا آپ کہہ لیں کہ اضافہ ہوا, جس کی وجہ سے وہ اور زیادہ ہے ماڈرن سوسائٹی سے کٹ کے تو اپنے مدارس اور اپنی مساجد اور اپنے اماموں اور اپنے ان سارے جو ہے چیزوں کی طرف چلے گئے, جس کی وجہ سے ڈیورنگ لاسٹ 70 ایئرز ایک نئی خلیج جس کی ایک نئی شکل اور ایک نئی جو ہے وہ صورت بن کے سامنے آئی وہ حائل ہو گئے. تو اب اس حساب سے اب کچھ لوگ جو ہیں وہ آ کے تو 70 سال بعد پھر اسی عینک سے اس کو دیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں, حالانکہ اور اسی عینک سے دیکھنے کا مراد یہ ہے کہ وہ آج بھی اس مسئلے کا حل یہ سمجھتے ہیں کہ مسلمان اور ہندوؤں کو الگ الگ رکھا جائے. اب الگ الگ رکھنے سے مراد الگ الگ ملکوں میں بھی ہو سکتا ہے, ایک ہی ملک کے اندر مختلف خانوں میں تقسیم کر کے بھی ہو سکتا ہے, اور مختلف جو ہے جو گیٹوز بنا کے اور جگہیں بنا کے ہم رہتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم مسلمان لوگ جو ہے صرف ہندوستان میں ہی نہیں بلکہ باہر کی دنیا میں بھی جا کے تو جو اپنی بستیاں بساتے ہیں اور مقامی لوگوں سے نفرت کرتے ہیں اور ان کے خلاف ایک خاص سسپیشیس قسم کی خیالات رکھتے ہیں اور ایک بیریئر رکھتے ہیں جس کو ہم کسی کو کراس نہیں کرنے دیتے, اس کی بھی ایک جو ہے وہ سوچ موجود ہے. لہٰذا اس چیز کو اگر میں پہلے کے تناظر میں دوبارہ دیکھوں تو یہ کلیئر ہے کہ یہ تقسیم کا فارمولا جو ہے آل دو کے اس میں ایک لیڈنگ فورس جو ہے وہ محمد علی جناح نے انگریزوں کے بعد جو سب سے زیادہ فورس تھی, پہلی بات یہ ہے کہ انگریز نے بنیادی طور پہ اس کا مین رول تھا چونکہ اقدار ان کے ہاتھوں میں تھا اور ڈیسیجن میکنگ کی اوور ویلمنگ پاور بھی ان کے پاس تھی, جس میں لارڈ ماؤنٹ بٹن ہے یا واسرائے کا یا جو بھی اس وقت ملکہ برطانیہ جو بھی تھے وہ ڈیسیجن میکر تھے, اور ان کو دیکھنا چاہیے تھا کہ ہم جو ڈیسیجن کر رہے ہیں اس کا لاجک کیا ہے اور اس کے فیوچر کے نتائج کیا نکلیں گے. لیکن اس کے بعد اگر کوئی سب سے بڑی ذمہ دار اس میں کوئی شخص تھا جس نے ریلیجس بنیاد پہ اس ساری تقسیم میں کوئی لیڈنگ رول پلے کیا تو وہ محمد علی جناح تھا. لیکن اس کے باوجود ہندوستان کے بڑے بڑے دانشور جن کا تعلق ہندوازم یا کرسچینٹی یا دوسرے مذاہب کے ساتھ تھا وہ بھی اس پہ وقتاً فقتاً انسسٹ کرتے رہے کہ جی یہ مسئلے کا حل جو ہے وہ پارٹیشن ہی ہے, جس میں کہ بڑے بڑے اسکالر جن کے بارے میں کوئی سوچ بھی نہیں سکتا, جس میں آر ایس ایس کے رہنما بھی تھے, اس طرح کے بڑے بڑے رہنما تھے کہ جی پارٹیشن ٹھیک ہے ہو جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں. ایون امبیڈکر کے بارے میں بھی کہتے ہیں, انہوں نے جو پاکستان کے بارے میں کتاب لکھی ہے انگریزی میں, اس میں بھی انہوں نے اس کانسیپٹ کو اس مسئلے کا جو ہے وہ حل تلاش کیا پیش کیا. لیکن آن ٹاپ آف دیٹ جب گاندھی اور نہرو جو ہے وہ مان چکے تھے اور جب ہندوستان کی پارلیمنٹ میں ہاتھ اٹھا کے تو کشمیر کی تقسیم کا سوری
بار بار میرے منہ سے کشمیر آتا ہے، برصغیر کی تقسیم کا انہوں نے تسلیم کر لیا، تو اس کے بعد اس کا مطلب یہ ہے کہ اس پہ بائی ہوک اور کروک مجبوری سے یا خوشی سے ایک ڈیسیجن ہو گیا تھا، اور اس ڈیسیجن کو اتنا زیادہ ایک اگلی ٹرن نہیں دینا جایا جانا چاہیے تھا جو دیا گیا، جس کے نتیجے میں ملینز لوگ جو ہیں وہ مارے گئے، ڈسپلیس ہوئے، اور نفرت کی ایک پرماننٹ دیوار جو ہے وہ کھڑی ہوئی۔ اس کے بجائے اگر یہ ہو ہی گیا تھا تو اس کو انسانی طریقے سے اگر ٹریٹ کیا جاتا، اور آنے والے وقتوں میں ان کے پاکستان اور انڈیا کے درمیان کوئی نفرت کی جو دیوار ہے اس کو کم کر کے، اس کو نیچے کر کے، تو ایک ایسی ریلیشن شپ ڈیولپ کی جاتی جو معظم ملکوں کے درمیان ہے، اور لوگوں کو مزید ہندوازم یا اسلامازم کا درس دینے کے بجائے ان کو انسانیت، ایکویلیٹی، جسٹس اور ماڈرن ایجوکیشن دی جاتی، تو ممکن ہے آج برصغیر بھی دنیا کے دیگر ممالک کی طرح ایک ایسی ایج پہ پہنچ گیا، ایک ایسے سٹیج پہ پہنچ جاتا کہ جہاں پہ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہیں کہ مذہب کے نام پہ لڑائی یا دشمنی یا وغیرہ وغیرہ یہ ختم ہو جاتا۔ لیکن آئی واز شاک ٹو سی کہ جو ہم لوگوں کی اسسمنٹ تھی کہ جی یہ دنیا اتنی ماڈرن ہو گئی، نظریات اور خیالات بڑھ گئے، سوشل میڈیا آ گیا تو لوگوں کے اندر ایک زبردست قسم کا جو ہے شعور آ گیا، مجھے تو اس کا الٹ نظر آیا۔ یہ جو کام ہوا، یہ جو سٹیزن شپ ایکٹ میں تبدیلی آئی، کہ اس کے خلاف جو ری ایکشن ہوا، دیٹ واز ریئلی سم تھنگ وچ شاکڈ می۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ میں اس کو لیگلی پوائنٹ آف ویو سے، میں پہلے بھی اس پہ بات کر چکا ہوں کہ میں نے لیگل پوائنٹ آف ویو سے اس کو ہر اینگل سے دیکھا کہ یہ ایک لیگل بل ہے جو ایک کمیونٹی کو کچھ لیگل رائٹس دیتا ہے، اور ان میں سب سے بڑا اور نمایاں رائٹ جو ہے وہ رائٹ ٹو سٹیزن شپ ہے۔ یہ ایک طرح کا امیگریشن کا رائٹ ہے جو کہ بالکل انہی خطوط پہ دنیا کے ہر ملک نے دیا ہے۔ انگلینڈ سے یہ سٹارٹ ہوا، آسٹریلیا سے ہوتا ہوا، نیوزی لینڈ سے آتا ہوا، کینیڈا، یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ، کوئی ایسا مذہب ملک نہیں ہے جس نے کسی نہ کسی وقت میں کسی نہ کسی ریلیجس مائنارٹی کو، کسی نہ کسی ایتھنک مائنارٹی کو، کسی نہ کسی اس طرح کے وکٹمائز گروپ کو، کسی نہ کسی ہسٹوریکل، کلچرل، سوشل اور پولیٹیکل کنسرن کی وجہ سے ان کو اس طرح کی آفر نہ دی ہو، اور آج بھی دی جا رہی ہے مختلف ممالک میں اس طریقے سے۔ میں اس کی مثالیں دے چکا ہوں کہ آسٹریلیا نے جو ہے وہ لبنانیز کو ایک زمانے میں لیا تھا بڑی تعداد میں، اس طرح یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ نے جو ہے وہ سیرینز، کینیڈا نے جو ہے وہ ابھی ریسنٹ جو کرائسس تھے ان میں لیا، اس طرح مختلف ملکوں کی ایک لمبی فہرست ہے۔ تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ملک جو ہیں انہوں نے پوری دنیا سے اگر کسی ایک ایتھنک گروپ کو یا ریلیجس گروپ کو کوئی اس طرح کی پیشکش کر دی تو انہوں نے اپنے کانسٹیٹیوشن کو یا انٹرنیشنل جو کوئی سیکولر نارمز ہیں ان کو وائلیٹ کر دیا، بلکہ یہ ہر ملک کا اپنا ایک رائٹ ہوتا ہے۔ تو اس حوالے سے لیگلی سپیکنگ اس میں کوئی مجھے جو ہے وہ ایسا پہلو نظر نہیں آتا جس میں ڈسکریمینیشن کا کوئی پہلو نکلتا ہو یا انڈیا کے سیکولر کانسٹیٹیوشن سے یہ کنٹراڈکٹ کرتا ہو۔ لیکن اس کو میں نے جب دیکھا کہ لوگ اس کا ترجمہ کس طریقے سے کرتے ہیں اس طرح دیکھنے کے بجائے، اور دیکھنے کا جو اینگل ہوتا ہے وہی آپ کو ایجوکیشن وہ اینگل دیتی ہے کہ اگر آپ ایک نفرت کے ماحول کے اندر رہتے ہیں جہاں پہ دن رات آپ یہ پڑھتے پڑھاتے ہیں کہ آپ دوسروں سے نفرت کریں، دوسروں پہ شک کریں، تو اس میں پھر ہر سوال کو آپ اسی انداز سے دیکھتے ہیں، پھر آپ کا جو ایک سٹریٹ فارورڈ قسم کی لائن ہوتی ہے وہ آپ فالو کرتے ہی نہیں۔ اب اس کو وہ دیکھتے ہیں آسام کے حوالے سے کہ آسام میں اس طرح جو ہوا تھا کہ وہاں پہ پیکٹ ہوا تھا تو اس کے بعد وہاں پہ جو بنگالی ہندو ہیں تو یہ اس کو اس پراسپیکٹ میں دیکھتے ہیں کہ یہ اس طریقے سے پورے ہندوستان میں بھی اسی طرح ہو جائے گا اور مسلمانوں کو اس سے ایک تھریٹ ہوگی، جو کہ ظاہر ہے اس کا اس بات سے کوئی تعلق نہیں ہے کہ جو کچھ آسام میں امیگریشن کا ایشو ہے یا آسام کے اندر جو سٹیزن رجسٹریشن کا قانون بنا تھا جس کی وجہ سے کوئی 1.9 ملین لوگ اپنے آپ کو پروو نہیں کر سکے کہ وہ وہاں کے باشندے ہیں، تو وہ اس کو دیکھ رہے ہیں کہ اسی انداز سے پورے ہندوستان میں لوگوں کی ایک بڑی تعداد کو جو مسلمان ہوں گے ان کو جو ہے وہ ہندوستانی شہریت ہونے کے باوجود چونکہ وہ پروو نہیں کر سکیں گے تو اس لیے ان کو نکال دیا جائے گا۔ تو اس کو اس طریقے سے دیکھ کے تو اس پہ پھر ایک جو ہے
وہ ہنگامہ شروع ہوا. یہاں سے بات پہنچتی ہے ہنگامے تک. یہ میں نے کلیریفائی کر دیا کہ اس میں لیگلی مجھے کوئی چیز نظر نہیں آتی, ایتھیکلی نظر نہیں آتی, لیکن آپ کا اگر دیکھنے کا یہ انداز ہے تو دنیا کے ہر عمل کو, ہر سوچ کو کسی نہ کسی طریقے سے جا کے تو اس طرح کے اینگل کے ساتھ جوڑا جا سکتا ہے جہاں آپ کو اس میں ڈسکریمنیشن بھی نظر آئے گی اور اس میں قابل اعتراض شکل بھی اس کی ابھرے گی بے شک کہ وہ نہ ہو. لیکن یہ اس کو میں یہیں پہ چھوڑ کے تو میں سمجھتا ہوں کہ میں اب آگے بڑھتا ہوں دوسرے مسئلے کی طرف, اور وہ ہے اس میں جو رجسٹریشن کا مسئلہ, کہ جو سٹیزن رجسٹریشن کا قانون ہے اس پہ جو احتجاج ہو رہا ہے, اور جو یہ سٹیزن شپ امینڈمنٹ بل کا قانون ہے, اس پہ میری رائے یہ ہے کہ یہ دو مختلف سبجیکٹ ہیں, آل دو کہ یہ جا کے جڑتے ہیں جس طرح کہ ان کو جوڑ کے پیش کیا جاتا ہے. لیکن اگر یہ دونوں چیزیں قابل اعتراض ہیں بھی تو اس میں جو امپارٹنٹ ایشو اس وقت جس پہ میں بات کرنا چاہتا ہوں وہ ہے پیپلز رائٹ ٹو سے نو اور پیپلز رائٹ ٹو ری ایکٹ اگینسٹ دیٹ, اور جو بھی ان کی ری ایکشن بنتا ہے خواہ وہ ایجیٹیشن کی شکل میں ہو, آرٹیکل لکھنے کی شکل میں ہو, ہڑتال کرنے کی شکل میں ہو, کسی بھی آزاد ملک میں اور ایک جمہوری ملک کے اندر لوگوں کو یہ حق حاصل ہوتا ہے کہ وہ کسی چیز کو, قانون سازی کو, کسی نئے آرڈیننس کو ناپسند کرتے ہیں تو وہ اس کے خلاف ایک پیسفل پولیٹیکل سٹرگل کریں اور اپنی بات جو ہے وہ حکومت تک پہنچائیں. اس حوالے سے میرے لیے یہ بات بھی بڑی ڈس اپوائنٹنگ ہے کہ جو اتنے وسیع پیمانے پہ یہ ہنگامے جو ہیں یہ ایک اگلی شکل اختیار کر گئے جس میں 19-20 لوگ مارے گئے, اور نہ صرف ان کی جانیں گئی بلکہ اس دوران جو پولیس بروٹیلیٹیز ہیں, جس طرح کے آپ لوگوں نے ویڈیو فوٹیج دیکھے ہوں گے کہ جہاں پہ پراپرٹیوں کو ڈسٹرائے کر دیا, یہ تو ہم سب لوگ آئے دن دیکھتے ہیں کہ جو ناراض ایجیٹیٹرز ہوتے ہیں, مظاہرین ہوتے ہیں, وہ پراپرٹیاں توڑتے ہیں, پتھر پھینکتے ہیں یا آگ لگا دیتے ہیں. لیکن یہ بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ باوردی پولیس نہ صرف یہ کہ پراپرٹی کو ڈیمیج کر رہی ہو بلکہ ساتھ میں وہ جو زبان استعمال کرتے ہیں وہ بھی ایک طرح کی جو ہے ان بیکمنگ آف اے پولیس آفیسر, اور سیکیورٹی جو ہے فورسز کا حصہ ہونے والے لوگوں کے لیے قطعی طور پہ جو ہے وہ ناقابل قبول ہے. تو اس حوالے سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہے انڈیا کا جو ڈیموکریٹک سسٹم ہے, کانسٹیٹیوشنلزم ہے, اور جو رول آف لا ہے, اس کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج بن کے سامنے آیا ہے, اور اس کا اب ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ اس کو کس طریقے سے ریزالو کیا جاتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس میں یہ بات اس حد تک بڑی مناسب اور پراپر تھی کہ لوگ اپنا جو ہے وہ اپنے ڈس لائک جو ہے ان کا اس آرڈیننس کے حوالے سے یا رجسٹریشن کے حوالے سے وہ کریں جتنا مرضی کریں, لیکن وہ پیسفل رہیں اور وہ کریں بھی ایز اے سٹیزن آف انڈیا. اس کے اندر اس طرح کی بات جو انہوں نے بعض حلقوں نے کی ہے اور جس طریقے سے کی ہے, جس میں کہ انہوں نے اوپنلی ایک تصادم پیدا کر دیا کہ ہم لوگ کچھ ہو رہے ہیں اور آپ لوگ کچھ ہو رہے ہیں, اور ہمارے اور آپ کے درمیان ایک کھلی جنگ ہے, اور اس پورے ملک کو ہم میدان جنگ بنا سکتے ہیں, اور یہ ساری چیزیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ریگریسو اور یہ ایک ری ایکشنری قسم کا قدم ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ جو کسی بھی ملک کے اندر ڈیموکریٹک رائٹس اور سول لیبرٹیز ہیں ان کا تحفظ جو ہے اس ملک کی الیکٹڈ گورنمنٹ کا, خواہ اس کا تعلق لیفٹ سے ہو یا رائٹ سے ہو یا سینٹر سے ہو یا کسی سے بھی نہ ہو, لیکن بنیادی طور پہ جس کانسٹیٹیوشن کے اندر کوئی حکومت کام کرتی ہے وہ کانسٹیٹیوشن اس ملک کے شہریوں کو جن لیمیٹیشنز کے اندر جو جو رائٹس دیتا ہے ان رائٹس کو پروٹیکٹ کرنا اس حکومت کی ذمہ داری ہے. اگر حکومت جو ہے وہ لوگوں کی لائف, لیبرٹی اور ان کی پراپرٹیز کو جو ہے تحفظ نہیں دے سکتی, جو کہ یہ کیس کم از کم ایک ریاست میں ضرور ہوا ہے کہ جہاں پہ وسیع پیمانے کے لوگوں کی لائف بھی ضائع ہو گئی, پراپرٹی بھی ضائع ہو گئی, ان کی لیبرٹی بھی ضائع ہو گئی, سینکڑوں کی تعداد میں لوگوں کو آربیٹریلی اریسٹ بھی کیا گیا, تو یہ ساری چیزیں ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ ایک طرح کا زوال ہے, کہ چونکہ آج سے ممکن ہے 30-35 سال تک ہم انڈین سب کانٹیننٹ کے اندر بیٹھ کے تو یہ سوچ بھی نہ سکتے تھے کہ ہندوستان کی جمہوریت کے اندر اس طرح کے اقدامات بھی ہو سکتے ہیں اور اتنی بڑی تعداد میں لوگ مارے جا سکتے ہیں. مارشل لاؤں میں
या इस तरह की दूसरी आटोक्रेटिक किस्म की गवर्नमेंट्स में हमने देखा है कि अवाम के साथ ये सलूक किया जाता है, चूँकि उस तरह के जो रजीम हैं या सिस्टम्स हैं उनमें अवाम मैटर नहीं करते, उनके लिए ताकत मैटर करती है और वो उनको ताकत के ज़ोर पर कुचल के खामोश करा सकते हैं। लेकिन किसी भी जमहूरी हुकूमत में पहला और आखिरी एसेट जो है वो अवाम भी होते हैं, अवाम ही होते हैं, और अवाम का तहफ़ और उनकी जो रज़ा है वही हुकूमत के लिए एक जो है वो असासा होती है। तो मैं इसी पे ये प्रोग्राम ख़त्म करता हूँ, आपसे फिर बात होगी, खुदा हाफिज़।